أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين، ونحن على ذلك لمن الشاهدين الشاكرين، والحمد لله رب العالمين. اللہ رب العزت کے ہم پر لاکھوں کروڑوں احسان ہیں، محبت کہ جس نے ہمیں دیار غیب میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی محفل سجانے کی اور اس میں آنے کی توفیق عطا فرمائی. میرے وطن عزیز کے حضور مسلمانوں، السلام علیکم. اپنی تو بات صرف اتنی ہے کہ بات کچھ بھی نہیں، صرف اتنی ہے جسے چاہا در پہ بلا لیا، جسے چاہا اپنا بنا لیا، جسے چاہا در پہ بلا لیا، جسے چاہا اپنا بنا لیا. یہ بڑے کرم کے ہیں فیصلے، یہ بڑے نصیب کی بات ہے. بے شک آپ سب خوش نصیب ہیں جن کو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی محفل میں آنے کی توفیق عطا فرمائی اور آپ کا آنا قبول فرمایا. دعا کریں اللہ رب العزت ہمارا یہاں آنا، مل بیٹھنا، نعت سننا، سنانا، پڑھنا، ذکر اذکار کرنا سب اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. آمین. اور جو ہمارے ساتھی، ہمارے بھائی نہیں آئے، نہیں آ سکتے، دعا کریں اللہ رب العزت انہیں بھی حضور کی محفلیں سجانے کی اور محفلوں میں آنے کی توفیق عطا فرمائے. تو باقاعدہ محفل کا آغاز تلاوت قرآن مجید فرقان حمید سے کیا جاتا ہے، جس کے لیے میں دعوت دیتا ہوں جناب آفتاب خان صاحب کو، کیونکہ اسٹیج پہ آئے ہیں اور تلاوت قرآن مجید فرقان حمید سے ہمارے دل کو مستفید فرمائے. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاء عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. سبحان الله. لقد جاء in
بالله صدق الله العظيم. سبحان الله. سبحان الله ما شاء الله. کتنا طاقت فرمان صاحب کے بہت ہی خوبصورت انداز میں تلاوت قرآن مجید کی روحانی حمد سے ہمارے دل کو مستفید فرما رہے تھے. ذکر خدا کرے اور ذکر مصطفیٰ نہ کرے, ذکر خدا کرے اور ذکر مصطفیٰ نہ کرے, ہمارے منہ میں ہو ایسی زبان خدا نہ کرے. جگ سارا جاندا ہے, جگ سارا جاندا ہے رب عرب وچ جال وچھا بیٹھا, جگ سارا جاندا ہے رب عرب وچ جال وچھا بیٹھا, ایسا یار کا وطن پسند آیا اپنا ہی گھر اوتھے بنا بیٹھا. ایسا یار کا وطن پسند آیا اپنا بھی گھر اوتھے ہی بنا بیٹھا. ہم نے نہ کبھی قطرے پر غور کیا, ہم نے نہ کبھی قطرے پر غور کیا, نہ کبھی دریا دیکھا, یا رسول اللہ جہاں آپ کی جھلک دیکھی وہیں ڈوب گئے. تو اب محفل کو نیا رنگ دینے کے لیے میرے پیر بھائی, ہمارے دلوں کی دھڑکن, میری مراد یاسر صاحب کو میں دعوت دیتا ہوں کہ اسٹیج پہ آئیں اور حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں حاضری لگوائیں. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری.